الله ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. احباب گرامی، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، راوی کہتا ہے کہ رائد الاصلاح یعنی عمر بن الخطاب کہ میں نے دیکھا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یقبل الحجر حجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں وہ یقول اور کہہ رہے ہیں واللہ انی لا اقبلک اللہ کی قسم میں تجھے بوسہ دے رہا ہوں وانی اعلم انک حجر اور یہ بھی مجھے پتہ ہے کہ تو پتھر ہے وانک لا تضر ولا تنفع نہ نفع تیرے ہاتھ میں نہ نقصان تو کو نہ نفع دیتا ہے نہ تو کوئی نقصان دیتا ہے ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلک اگر میں نے نہ دیکھا ہوتا کہ نبی علیہ السلام مجھے بوسہ دیتے تھے دے رہے تھے میں دیکھ رہا تھا ما قبلتک میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا بے شک تو خانہ کعبے کے کونے پہ لگا ہوا بے شک تو جنت سے آیا ہوا پتھر ہے لیکن ہے پتھر اور پتھروں کے ہاتھ میں کوئی تقدیر نہیں ہوتی پتھر آپ انگوٹھی میں پہن لیں پتھر آپ مزار کے اوپر خوبصورت مہنگا ترین لگا لے وہ پتھر پتھر ہی ہے یہ جنت سے آیا ہوا پتھر ہے خانہ کعبے کے کونے پہ لگا ہوا پتھر ہے لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں انک حجر لا تنفع ولا تضر تو پتھر ہے بس نہ نفع تیرے ہاتھ میں نہ کوئی نقصان ہے اور یہ انہوں نے کیوں کہا بلا وجہ یہ تھی کہ یہ جو لوگ تھے نا عرب والے یہ اسلام سے پہلے بتوں کی پوجا کرتے تھے بتوں کے بجا رہے تھے اب ادھر سے جو پلٹا ادھر آیا تھا اسلام کی طرف دین توحید کی طرف تو حدیث و عہدہم نئے نئے آئے تھے ابھی نئے نیا معاملہ تھا تو انہوں نے یہ ضروری سمجھا کہ یہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ جس طرح پہلے پتھروں کی پوجا تھی اسلام میں بھی اسی طرح پتھروں کی پوجا ہے پوجا نہیں ہے بالکل نہیں ہے نہ ان سے کوئی نفع کی امید ہے نہ کوئی نقصان کا ڈر ہے ایسا معاملہ نہیں یہ تو میرے نبی کی سنت ہے بس اس لیے ہم بوسہ دیتے ہیں اس لیے ہم استسلام کرتے ہیں ورنہ یہ پتھر پتھر ہی ہے ان کے عقیدے کو درست کرنے کے لیے یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے جہاں کہیں کوئی ایسا معاملہ دیکھے نا کہ یہاں کو عقیدے کی گڑبڑ ہو رہی ہے تو بہت اچھے انداز میں ضرور اپنا موحد والا رویہ جو ہے وہ پیش کر دیا کریں کوئی قیامت نہیں آتی کوئی آپ کو نہیں کچھ بھی کر لے گا آپ سچے ہم ڈرتے رہتے ہیں جی جھکتے رہتے ہیں لوگ کیا کہیں گا تو ہی موڑی بن گیا تو ہی مسیطر بن گیا تو ہی بھابھی بن گیا فلاں بن گیا فلاں گیا اب یہ ساری شانیں میری اور آپ کی کو حضرت عمر سے بڑھ کر ہیں ان کو تو کوئی ڈر نہیں تھا ان کو تو کوئی پرواہ نہیں تھی اس لیے یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کی سیرے سے سیکھنے والی ہیں تو بہرحال یہ بخاری مسلم کی اعلیٰ درجے کی روایت ہے جس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ رویہ جو ہمارے سامنے آ رہا ہے تو احباب کرام پچھلے جمعے جو ہے نا وہ صحابہ کرام کے حوالے سے کچھ باتیں عرض کی تھیں ان کا جو مقام اللہ نے اپنے سچے کلام میں اور اپنے قطعی علم کی بنیاد پر دو باتیں میں نے عرض کی تھیں ایک اللہ کا علم قطعی ہے میرا اور آپ کا
دھوکے والا ہو سکتا ہے، غلطی والا ہو سکتا ہے، فراڈ والا ہو سکتا ہے، ناقص ہو سکتا ہے، سو معاملے ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ کا علم ازلی ہے، ابدی ہے، قطعی ہے، یقینی ہے، خطاص ہے، ذرہ برابر بھی اس میں احتمال نہیں، پاک ہی پاک ہے، پاک ہی پاک ہے۔ اور جو اللہ خبر دے خبر غلط میری اور آپ کی نہیں ہوتی، اللہ کی کیسے غلط ہو سکتی ہے؟ من اصدق من اللہ ہے قیلا، اللہ سے بڑھ کر کوئی سچی باتیں کرنے والا نہیں۔ تو وہ اللہ نے جو صحابہ کی شان کے حوالے سے چند باتیں پچھلے جمعے کی مناسبت سے عرض کی تھیں، چند باتیں اس جمعے بھی عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ صحابہ کے حوالے سے ہمارے ایمان عقیدے میں اگر کہیں کوئی گڑبڑ ہو، کوئی کمی ہو، کوتاہی ہو، تو اس کو ہم پرکھیں۔ کس پر پرکھنا ہے؟ کسوٹی کیا ہے؟ سنار اس کے پاس کسوٹی ہوتی ہے، اس پر چیک کرتا ہے سونا کھرا ہے کہ کھوٹا ہے۔ ایمان کی کسوٹی اللہ کا کلام ہے۔ اگر اللہ کے کلام کی بات ہے تو پھر اپنی اصلاح کی فکر کریں، اللہ کے کلام کو درست کرنے نہ نکلیں، اللہ کے کلام میں چونکہ چنانچہ کیلا کال یہ کرنا نہ شروع کریں، اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں، اپنے آپ کو جگہ دیں، بس اللہ کے بات کر دی ختم۔ فلاں مولوی کہتا ہے، فلاں یہ کہتا ہے، فلاں تفسیر میں ہے، فلاں تاریخ میں ہے، ساری باتیں پیچھے ہیں۔ ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بڑھ کر کوئی سچا نہیں۔ اس لیے اپنا ایمان عقیدہ۔ اب اگر کسی دوست کے ذہن میں یہ آئے کہ یہ کیا ہر جمعے سے آبا، ہر جمعے سے آبا، تو جو بیماری جن دنوں میں زیادہ ہوتی ہے علاج اسی کا ہی ہوتا ہے۔ جن دنوں میں جس کی وبا، جس بیماری کی وبا زیادہ پھیلی ہوتی ہے نا، تو پھر علاج بھی ہر طرف اسی وبا کا ہی ہوتا ہے۔ تو ان دنوں میں ہم جو ہے نا وہ صحابہ کے بارے میں بہت سی ایسی باتیں نہ چاہتے ہوئے ایمان عقیدے میں نہیں ہے لیکن پھر بھی ہم کر جاتے ہیں ماحول سے متاثر ہو کر، ادھر ادھر کی باتیں سن کر۔ اس لیے یہ عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اللہ کے نے اپنے سچے کلام میں جو خبریں دی ہیں وہ اٹل ہیں، وہ یقینی ہیں، ان پر پرکھیں اپنے آپ کو۔ اللہ کیا کہتا ہے، میں کیا مانتا ہوں، اللہ کیا ان کی شان بیان کرتا ہے، میرے دل میں ان کے لیے کیا مقام مرتبہ ہے، دونوں کا ذرا موازنہ کرتا رہیں، کرتا رہنا چاہیے۔ اگر معاملہ اسی لائن پر ہو تو اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ تیرا شکر ہے، اور اگر کہیں گڑبڑ ہو تو پھر اللہ کی کتاب تو سچی ہے، پھر جھوٹا میں ہوں، عقیدہ میرا خراب ہے، پھر اپنی اصلاح کی فکر کیا کریں۔ اب اللہ کیا کہتا ہے، اللہ اکبر، ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوتے ہیں اور اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں، یعنی مؤدب ہو کر بیٹھتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں صحابہ کی شان جو اللہ نے بیان کیا، وہ ادب والا انتہائی آخری درجے کا ادب جانا وہ ہوتا تھا۔ اب اسی ادب کے امتحان میں وہ کامیاب ہیں تو اللہ کیا کہتے ہیں، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى، اللہ نے ان کے دلوں کو تقوی کے لیے، پرہیزگاری کے لیے، خدا خوفی کے لیے امتحان میں پرکھا اور امتحان میں وہ پاس نکلے۔ یہ پہلا معاملہ، اللہ امتحان لے رہا ہے ان کے دلوں کا اور اللہ کے امتحان میں وہ پاس ہو رہے ہیں، اسی لیے اللہ کہتا ہے اللہم مغفرت و اجر عظیم، ان کے لیے مغفرت بھی ہے، اجر عظیم ہے۔ بہرحال اللہ ان کے دلوں کی صفائی دے رہا ہے۔ اب ہم کہیں نہیں جی فلاں کے دل میں یہ میل تھی، فلاں کے دل میں یہ بغض تھا، فلاں کے دل میں یہ تھا، یہ میرے اور آپ کے جو علم ہیں یہ تاریخ کی بنیادوں پر ہیں، چاتر شاتر مولویوں کے قصے کہانیوں پر ہیں، ادھر اللہ کا قطعی کلام ہے، اصلی ابدی کلام ہے، صحیح ترین کلام ہے، اس کے بعد دیکھیں کہ سچا کون ہے، میں ہوں، مولوی ہے یا اللہ ہے، یقیناً یقیناً اللہ ہی سچا ہے۔ اللہ نے کہہ دیا ان کے دلوں کا میں نے امتحان لے لیا، تو بس اللہ کے امتحان میں پاس ہے تو ہمارے ہاں بھی پاس ہی رہنے چاہیے، تب ہم پاس ہوں گے، وہ نہیں فیل ہوں گے کبھی بھی، ہم فیل ہو جائیں گے۔ اگر ان کے بارے میں بغض رکھیں گے تو ہم فیل ہو جائیں گے۔ جب اللہ کہتا ہے کہ ان کے دلوں کو میں نے آزما لیا تو بس اللہ اللہ خیر سے رہا۔ ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ کہتا ہے پہلے ٹیسٹ لیا، پھر تمہارے لیے میں نے ایمان کو پسند کیا، تمہارے دلوں میں اس کو سجا دیا۔ اب اللہ پسند کرے، اللہ ایمان ان کے دلوں میں رکھ دے، ہم کہ نہیں نہیں وہ تو بےمان ہو گئے تھے، سارے ہی مکر گئے تھے، سارے ہی پھیر گئے تھے، سارے ہی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یہ ادھر ادھر کی باتیں ہیں، بات اللہ کی سچی ہے۔ دوسری چیز ہمارے سامنے آ گئی، تیسری چیز، اللہ دینا یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ مما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک ما انزل من قبل آخرۃ یوقنون اولئک علی هدی من ربہم،
ایمان بالغیب اللہ کو نہیں دیکھا، جنت کو نہیں دیکھا، جہنم کو نہیں دیکھا، آخرت کو نہیں دیکھا، اور ہم نے نبی علیہ السلام کو بھی نہیں دیکھا، لیکن ایمان رکھتے ہیں نا ہر چیز پر۔ تو وہ جو صحابہ خوش قسمت تھے ان کی اللہ شان بیان کر رہا ہے کہ وہ ایمان لا کر ان صفتوں کے ساتھ اولئک علی ھدی من ربہم، وہ اپنے رب کی طرف سے نازل شدہ ہدایت پر تھے۔ اللہ کہتا وہ ہدایت پر تھے، ہم کہتے ہیں نہیں، فلاں مولوی کہتا وہ بے ہدایت ہو گئے تھے، نعوذ باللہ سبحان اللہ۔ یہ مولوی سچا ہے یا اللہ سچا ہے؟ یہ بھی ان کی شان اللہ نے بیان کر دی۔ دیکھتے جائیں اللہ نے کتنی شانیں ہم کی بیان کی ہیں، وقت کی مناسبت سے چند ایک آپ کے سامنے عرض کرنی ہے۔ ہدایت والے بھی وہی تھے، الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون۔ یہ لوگ جو تھے ان کو جب کوئی دکھ تکلیف پریشانی تو یہ اس پریشانی میں نہ گلے شکوے کرتے ہیں نہ کوئی دہائی دیتے ہیں۔ یہ پنجابی کا ہے نا بڑا مشہور ٹوٹکا اور بڑا زبردست ہے، صابر شاکر نہیں رہتے گلے شکوے کرنا لے، گلے شکوے نہیں کرنے، اور اللہ کا تو بالکل ہی نہیں کرنا، اپنی کمی اپنی کوتاہی ادھر دھیان کرنا ہے کہ میرا رب تو نہ ظلم کرنے والا، وہ تو کہتا ہے میں نے اپنی ذات پر ظلم حرام کر رکھا ہے، تو پھر کہیں غلطی میری ہے، کوتاہی میری ہے جو میری گرفت ہو رہی ہے، مجھے پکڑ آئی ہے۔ بہرحال جو بھی مصیبت آئے اس پر ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یہ لوگ جو ہیں اولئک ھم المهتدون، یہ ہدایت والے، اللہ ان کو ہدایت یافتہ قرار دے رہا، ہم کہتے ہیں وہ بے ہدایت تھے۔ اپنے ایمان کا اور قرآن کی آیتوں کا فرق نوٹ کرتے چلے جائیں، اور اللہ انہی لوگوں کو، یہ جو گروہ ہے صحابہ کا، ان کو دنیا کی جتنی مخلوقات ہیں سب سے بہتر گروہ قرار دے رہا ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، جتنی مخلوقات ہیں نا سب مخلوقات میں سے یہ بہتر ہے، اللہ ان کو بہتر کہہ رہا ہے مخلوقات میں سے۔ ہم کہتے ہیں کون جیسے کوئی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ گھٹیا مخلوق ہی نہیں تھے۔ پھر اللہ کہتا ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل اندر پڑ جاتے ہیں، واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جائیں ان کا ایمان بڑھتا ہے، اللہ کی بات اللہ کا کلام، پھر اس کا ایک لطف ہے، اس کی معنویت ہے، وہ ایک سرور ہے، اس کے اندر جو حکمت والی باتیں ہیں جس کو تھوڑی تھوڑی سمجھ آتی ہے نا، پھر اس کے دل کی دنیا بدلتی چلی جاتی ہے۔ اور یہ صحابہ کی شان اللہ نے قرآن میں بیان کی، اور نتیجہ کیا بیان کیا؟ والا ربہم یتوکلون، یہ اپنے رب پر توکل کرنے والے ہیں، الذین یقیمون الصلاۃ، یہ نماز قائم کرنے والے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون، جو کچھ ہم نے ان کو دے رکھا اس میں سے خرچ کرنے والے ہیں۔ ہر چیز اپنی نشانیوں سے پہچانی جاتی ہے۔ اب آم کا درخت آم سے پہچانے گا نا، پتہ ہمیں کیا پتہ یہ کیکر ہے کہ آم ہے، جب آم لگیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ یہ آم ہے، یہ کنو ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ تو اسی طرح ہر بندہ جو ہے وہ اپنی نشانیوں سے پہچانا جاتا ہے، اللہ ان کی نشانیاں ساتھ ساتھ بیان کر رہا ہے کہ ان کی نشانیاں کیا ہے، کہ اللہ کا ذکر کیا جائے ان کے دل نرم پڑتے ہیں، یہ ان کے دل خوش ہوتے ہیں اللہ کا کلام سن کر، آواز آری نہیں ہوتی، تنگ نہیں پڑتے، یہ مولوی کیا کچھ بھی نہیں آتا ہی پڑھی جاتا ہے، کوئی ادھر ادھر کے چٹکلے کوئی ٹوٹکے کوئی مسخرے والی باتیں کچھ بھی نہیں، نہ اللہ کے کلام سے بڑھ کر دل کو سکون دینے والی اور کوئی چیز نہیں۔ پھر وہ نمازیں پڑھتے ہیں جو کچھ دیا ہے، اولئک هم المؤمنون حقا، اللہ ان کو سچے مومن قرار دے رہا ہے۔ سورہ انفال کی آیت نمبر 2 سے 4 تک جا کر دیکھ لیں کہ اللہ کے ان کا شان کیا بیان کر رہا ہے صحابہ کرام کی، اولئک هم المؤمنون حقا، وہ سچے مومن ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ سچے مومن نہیں، اپنے دلوں میں پتہ نہیں کتنی میل لے کر بیٹھے ہیں، اس میل کو اس قرآن کے پانی سے دھوئیں، اپنے دلوں کو پاک اور صاف کریں صحابہ کے بارے میں، رکھتی میل نہ دل میں رکھیں، قرآن جو کہہ رہا ہے اس کو مانیں بس، صلی اللہ خیر صلاح، باقی جو مرضی کہتے پھرے دنیا، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، ہم نے دیکھنا ہمارا رب کیا کہتا ہے، رب کا رسول کیا کہتا ہے، بس جو کچھ وہاں سے ملے وہی صحیح ہے ہمارے لیے خیر والا۔ تو وہ قرآن کیا کہہ رہا ہے ان کو، اولئک هم المؤمنون حقا، وہ سچے مومن ہیں، بس ان کو سچے مومن ماننا ہے، بے ایمان مومن نہیں ماننا، بے ایمانی کوئی دل میں میل ان کے لیے قطن قطن نہیں لانی، قرآن جو کہہ رہا ہے یہ اسی کو جگہ دینی ہے۔ پھر دیکھیں قرآن کیا کہتا ہے کہ جب ان لوگوں کو مصیبت پڑتی ہے تو یہ کیا کرتے ہیں،
सबर करते हैं, नतीजा क्या निकलता है, उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम, अल्लाह के पास जो फरिश्ते हैं ना, अल्लाह उन फरिश्तों में कहता है मेरे बंदे को देखो, इसके दिल के टुकड़े को मैंने हाथ डाला। बच्चा जब किसी के फौत होता है तो बंदे के दिल के टुकड़े को हाथ पड़ता है ना, तो अल्लाह कहता है उसको हाथ डाला, इसने को गुआ वेला को जदा फजा को रोना धोना नहीं किया, इसने क्या कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सब कुछ मेरा रब का मामला, उसने दिया था वो ले गया, बस ठीक है मैं उसके तकदीर पर राजी हूँ। अल्लाह अपने करीम जो फरिश्ते हैं वहाँ इस बंदे का फ़ख्र सा जिक्र करता है, ये वो खुशकिस्मत ग्रोह है जिनका जिक्र अल्लाह कह रहा है, अल्लाह अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, फिर अल्लाह ताला की तरफ से इन पर रहमतें होती हैं, रहमतों का नज़ूल होता है। तो ये सारी फजीलतें रहमतें बरकतें अल्लाह ताला ने उनके लिए ये बयान की। उसके बाद फरमाया सूरह हुजरात के अंदर वलाकिन अल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहु फी कुलूबिकुम व करहा इलैकुमुल कुफ्रा वल फुसूक वल इस्यान उलाइका हुमुर राशिदून, ये रुश्द वाले हैं, ये हदायत वाले हैं, ये राह रास्त पर हैं। अल्लाह उनको कहता है रुश्द हदायत वाले, हम कहते हैं नहीं, लाइका हुमुर राशिदून, ये सहाबा का गिरोह है, ये उनकी शान बयान हो रही है और ये कुरान है। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कर रहा, कोशिश मेरी पूरी है कि कुरान के साथ अपने ईमान को हम परखने वाले बन जाएं, ताकि कुरान ज़्यादा से ज़्यादा आपके सामने आ जाए और आप उस पर अपने आप को देखें। जहाँ कहीं कोई तबीयत को परेशानी नज़र आए ना, वहाँ देखें कि मेरा दिल सच्चा है, मेरा दिमाग सच्चा है, ये मेरा मौलवी सच्चा है या कुरान सच्चा है, हकीकत में कुरान ही सच्चा, तो फिर कुरान की तरफ पलटने की कोशिश करनी है। अल्लाह उन्हें क्या कह रहा है, उलाइका हुमुर राशिदून, वो रुश्द वाले हैं, वो हदायत वाले। अब मेरे सीने में भी यही ईमान है या नहीं है, ये हर एक से बार बार मैं सवाल कर रहा हूँ। फिर अल्लाह कहता है इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यर्ताबू व जाहदू बि अमवालिहिम व अन्फुसिहिम फी सबीलिल्लाह, ईमान लाए अल्लाह पर, अल्लाह के रसूल पर, फिर उसमें शको शुबा का शिकार नहीं हुए, फिर अल्लाह की राह में जान माल उसके साथ जिहाद किया, नतीजा क्या निकला, उलाइका हुमुस सादिकून, अब अल्लाह उन्हें सच्चे कह रहा है, उलाइका हुमुस सादिकून, अल्लाह के यहाँ तो वो सच्चे हैं और वो यकीनन सच्चे हैं, इसमें कोई शक नहीं। अगर मेरे और आपके यहाँ उनके बारे में ये नहीं सच्चे नहीं हुए ये है वो, तो ये हमारे ईमान अकीदे का मसला है, डामाडोल है। फिर यही लोग हैं जिनको अल्लाह कहता है ये मुत्तकी हैं, तकवे वाले हैं, खुदा खौफी वाले हैं, परहेजगारी वाले हैं। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि वसद्दक़ बिही, जो सच लेकर आया, अल्लाह का नबी जो है वो सच लेकर आता है, वो सद्दक बिही, सबसे पहले अल्लाह का नबी तस्दीक करता है, फिर नबी पर ईमान लाने वाले सद्दक बिही वो उसकी तस्दीक करते हैं। तो जिनों जिन्होंने जो अल्लाह का नबी लेकर आया था उसकी तस्दीक की, और ये तस्दीक करने वाले नबी के बाद सबसे पहले सहाबा का ग्रोह, इस ग्रोह को ये शर्फ मिला, तो उनके बारे में फिर अल्लाह क्या कहता है, उलाइका हुमुल मुत्तकून, ये मुत्तकी हैं, ये परहेजगार हैं। लहुम मा यशाउना इंदा रब्बिहिम ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, इनके रब के यहाँ इनके लिए जो चाहेंगे सब कुछ मिलेगा, जो मोहसिन हैं, जो एहसान करने वाले हैं, नेकी करने वाले हैं, उनके लिए अल्लाह के यहाँ इसी किस्म के सिले हैं, बदले हैं, उलाइका हुमुल मुत्तकून। फिर फरमाया कि कामयाब होने वाले भी यही लोग हैं, कैसे, इन्ना हुकाना फरीकुम मिन इबादी यकूलून रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना अन्ता खैरुर राहिमीन, अल्लाह कहेगा दोज़खियों से, ओ बदबख्तो, तुम्हारे दरमियान एक मेरे बंदों का टोला था, वो टोला क्या था, मातर से गरीब लोग थे, और तुमने क्या किया था, उनको मजाक बना रखा था, फस तुम उनसे खरिया दाढ़ी में ऊँची तंबी आड़ा मक्खियाँ मारने वाला फलाँ फलाँ पता नहीं क्या क्या नाम तुमने गढ़ रखे थे, फत्ता खस तुम ऊम सिख रिया, और देख लो आज जिनको तुमने ये मजाक का निशाना बना रखा था ना, आज उनका मामला क्या है, इन्नी जजई तो हमल यऊ, आज मैंने उनको सिला दिया है, बदला दिया है, बीमा साबर हूँ उनके उस सब्र के बदले में जो तुम्हारी बातों के मुकाबले में, जो दीन पर चलने के बारे की वजह से तकलीफ़ों के मुकाबले में उन्होंने सब्र किया था, उस सब्र के बाद मैं उनको क्या कह रहा हूँ, अन्ना हम हुमुल फायज़ून, आज वही कामयाब, तुम अपने ठट्ठे और मजाक की वजह से दो दो का इधर बने बैठे हो, अब दुआइयाँ दे रहे हो, जाओ चुप कर जाओ, दफा हो जाओ, कुरान के लफ्ज़ इसी किस्म के बड़े सख्त लफ्ज़ हैं, दोस्तों के लिए ये है, और ये जो सहाबा का ग्रोह है उनके लिए अल्लाह क्या कह रहा है कि ये कामयाब होने वाले हैं, तो अल्लाह के यहाँ वो कामयाब ही कामयाब है इंशाल्लाह।
اور کامیابی ہی فلاح ہے، اسی میں نجات ہے۔ اس لیے اللہ نے کہا الم تلک آیات الکتاب الحکیم ہداؤں و رحمت للمحسنین الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ و هم بالآخرۃ یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم و اولئک هم المفلحون۔ یہ ہیں فلاح پانے والے۔ یہ سورہ لقمان کی پہلی پانچ آیتیں ہیں، ان کو کھول کر دیکھیں تو یہ جو ساری تعریفیں ہیں یہ کن کی ہیں؟ یہ صحابہ کی ہیں، ان کے اندر یہ ساری صفتیں تھیں، اور اسی بنیاد پر اللہ انہیں کہہ رہا ہے کہ فلاح پانے والے، کامیاب ہونے والے تو یہ لوگ ہیں، تم کہاں بہ کے پھرتے ہو؟ اور ایمان جن کا، تقوی جن کا، جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان راسخ کر دیا، دین پر پکے، وہ ساری صفتوں کا نتیجہ کیا نکلا؟ متقی، سچے، فلاح پانے والے۔ اللہ نے قرار دیا، کوئی مولوی نہیں قرار دے رہا، اللہ قرار دے رہا ہے۔ اب اس کا آخری نتیجہ کیا نکلے گا؟ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاۃ فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون چلتے چلتے والذین هم لاماناتهم راعون والذین هم علی صلواتهم یحافظون اولئک هم الوارثون۔ یہ جو صحابہ کا گروہ ہے نا، جن کی یہ شانیں ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، اپنی شرمگاہوں کی عزتوں کی حفاظت کرتے ہیں، جو وعدے کرتے ہیں پورے کرتے ہیں، امانت رکھ دی جائے اس میں خیانت نہیں کرتے، یہ ساری صفتیں اللہ نے پچھلی آیتوں میں بیان کر کے اینڈ انجام کیا بیان کیا؟ اولئک هم الوارثون، یہ وارث ہیں کس کے؟ الذین یرثون الفردوس، وہ جو جنت الفردوس ہے اس کے وارث یہ بنیں گے۔ اللہ ان کو جنت الفردوس کا وارث بناتا ہے۔ ہم یہاں خود ہی ایک ترازو لگا کر ایک عدل قائم کرنے بیٹھ جاتے ہیں اور ان کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیتے ہیں۔ اللہ معاف کرے ہمیں، ہمیں کوئی حق نہیں ان کی شان میں کوئی اس قسم کی باتیں کرنے کا جو لوگوں نے کتابیں لے لے کر ان کی شان کی گستاخیاں کی ہیں، ان کے بارے میں لوگوں کے ایمان عقیدے برباد کیے ہیں، دھندلے کیے ہیں، میلے کیے ہیں، دلوں کے اندر نفرت، عداوت، بغض جو ہے وہ پیدا کر رکھا ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ اللہ تو ان کو جنتوں کو وارث قرار دیتا ہے۔ اور جنت کے بارے میں یہ حقیقت ہر ایک دوست کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ جنت ایسی جگہ ہے جہاں ایک بھی غلطی اگر پلے ہوگی بندہ نہیں رہ جا سکتا۔ آدم علیہ السلام سے کتنی غلطیاں ہوئی تھیں؟ صرف ایک، ولا تقربا ھذہ الشجرۃ، اس درخت کے قریب نہیں جانا۔ چلے گئے، زیادہ غلطیاں تو نہیں، صرف ایک غلطی، لڑکا فاقے تم نکلو جاؤ یہاں سے، چلو جاؤ، اتر جاؤ، نہیں رہ سکتے جنت۔ جنت ایسی جگہ ہے کہ ایک غلطی والا بھی وہاں نہیں رہ سکتا، وہاں نہیں جا سکتا۔ اگر رہ رہا تھا تو اللہ نکال باہر کرتا ہے۔ ان کو اللہ کیا کہہ رہا؟ اولئک هم الوارثون، یہ وارث ہوں گے۔ الذین یرثون الفردوس، جنت الفردوس کے یہ وارث ہوں گے۔ تو یہ وارث جو ہیں یہ غلطیوں والے ہوں گے، ان کے ہاں کوئی غلطی نہیں، اللہ نے ان کو پاک کر دیا، اللہ نے ان کے دلوں کا امتحان لے لیا، ان کو تقوی والا قرار دے دیا۔ یہ ساری باتیں ادھر ادھر کی ہیں جو ہم ہیں اور آپ اپنے دلوں میں بٹھائے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں اللہ نے جو کہا ہے سچ وہ ہی ہے کہ وہ جنتوں کے وارث ہیں، اور وارث جنت والے جانے کے لیے یہ حقیقت جو ہے وہ اٹل ہے کہ ایک غلطی والا بھی وہاں نہیں رہ سکتا، نہیں جا سکتا۔ تو لہذا نتیجہ کیا نکلا؟ کہ یہ جو وارث قرار دیے ہیں یہ غلطیوں والے نہیں ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ محدثین نے جو راستہ اختیار کیا یقین جانے اسے خیر والا راستہ نہیں۔ الصحابہ تو کلہم عدول، محدثین کے ہاں صحابہ سارے کے سارے عادل ہیں، انٹینشلی، ارادتاً، جان بوجھ کر کوئی غلطی نہیں کرتے۔ انسانوں نے کہتے غلطی ہو جانا وہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں، اس سے بندہ معافی مانگ کر بری ہو جاتا ہے۔ ایک اب پلانے کے تحت اس کا بیڑا گرا کرنا ہے، اس کو نیچا دکھانا ہے، اس کو شکست دینی ہے، اس کا یہ کرنا وہ کرنا، یہ صحابہ کے بارے میں قطع نہیں، یہ ہے محدثین کا صحابہ کے بارے میں من حیث المجموع، مجموعی طور پر یہ ایمان ہے اور یہ قرآن کی بنیاد پر ہے۔ اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس، یہ ساری 13 ان کی شان والی آیتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہیں جن میں اللہ نے ان کو یہ مختلف جو ہیں القابات ان سے نوازا ہے۔ اور آخری جو ان کی شان میں بات ہے وہ کیا ہے؟ لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر، کہ تو ایسے لوگوں کو نہیں دیکھے گا کہ ایک طرف اللہ اور اللہ کے رسول پر بھی ایمان رکھتے ہو، یوادون من حاد اللہ ورسولہ، اور دوسری طرف جو اللہ اور اس کے رسول کا دشمنوں سے محبت بھی کرتا پھرتا۔ کل میں ایک سکھ کا نا کلپ سن رہا تھا، اس نے کہا سکھو،
ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬਾਬੇ ਫਤਿਹ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਖੀਰਾਂ ਵੀ ਚੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਜੇ, ਉੱਧਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਜੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਕਿ ਬਾਬੇ ਫਤਿਹ ਹੋਣੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਤਾਂ ਇਹ ਨੇ। ਜੇ ਉੱਧਰ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਨਾ ਜਾਓ, ਜੇ ਇੱਧਰ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਉੱਧਰ ਨਾ ਜਾਓ, ਖੜੇ ਹੋਵੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲੱਗੋ, ਇਹ ਦੋ ਕਸ਼ਤੀਆਂ ਵਾਲੇ ਕਦੀ ਪਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਉਹ ਸਿੱਖ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਕੋ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਥਾ ਔਰ ਹਮੇ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾ ਤਾ ਜਦੋਂ ਕਹੋ ਗਈ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਬਿੱਲਾ ਵਾਲ ਜੋ ਮੈਂ ਲਾਖਰ, ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਇਮਾਨ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਆਖਰਤ ਪਰ ਇਮਾਨ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ, ਤੂੰ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏਗਾ। ਯੁਵਾ ਦੂਨ ਮਨਹਾਦ ਅੱਲਾਹ ਵ ਰਸੂਲਹੂ, ਕਿ ਵੋ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਉਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਸੇ ਜੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਸੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਲੈ ਰਿਹਾ। ਬਾਪ ਪਿਓ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ, ਬੇਟਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ, ਭਾਈ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ, ਖਾਨਦਾਨ ਕੌਮ ਕਬੀਲਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ, ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਪਰ ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਪਰ ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਯਕੀਨਨ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ, ਯਕੀਨਨ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਆ, ਇੰਨਾ ਉਹ ਲਈ ਸਭ ਨਾ ਹਲੇ, ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੇਟਾ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੋ ਕਹਿ ਦਿਆ। ਅਬ ਯਹਾਂ ਕਿਆ ਹੈ, ਅਗਰ ਮੌਲਵੀ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਸ਼ਾਮਤ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਇਤਨੀ ਸਖਤ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਸ ਦੌਰ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੈਸੀ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਕੇ ਸਾਥ ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਹੂੰ ਔਰ ਵਿਚਾਰਾ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਮੌਲਵੀ ਆਪਕੇ ਡਰ ਸੇ ਯੇ ਬਾਤ ਨਾ ਕਰੇ, ਲੇਕਿਨ ਯੇ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਇਤ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਯੇ ਸੱਚੀ ਹੈ, ਯਹਾਂ ਯਕੀਨ ਨਾ ਆਏ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਕੋ, ਸਕਾ ਭਾਈ ਹੋਗਾ, ਸਕਾ ਬਾਪ ਹੋਗਾ, ਸਕਾ ਬੇਟਾ ਹੋਗਾ, ਸਕੀ ਬੀਵੀ ਹੋਗੀ, ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਗਾ, ਕੋਈ ਦੋ ਕਾ ਇੰਦਰ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਰਿਹਾ ਹੋਗਾ, ਕੋਈ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੋਗਾ, ਕਹਾਂ ਗਿਆ ਆਪਕੇ ਰਿਸ਼ਤੇ, ਜਿਨ ਬਲੱਡ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਆਪਨੇ ਇਮਾਨ ਬਰਬਾਦ ਕੀਆ, ਉਨਕੇ ਪੀਛੇ ਲੱਗ ਕਰ ਆਪਨੇ ਜੋ ਜਾਇਜ਼ ਨਜਾਇਜ਼ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰਤੇ ਹੈ, ਕਿ ਜੀ ਮੇਰਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰੂੰ, ਮੇਰਾ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਵੋ ਹੈ ਜੋ ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜੋ ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਯਕੀਨ ਜਾਣੇ ਉਹ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ, ਆਜ ਨਹੀਂ ਕੱਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹ ਨਿਖਾਰੇ ਕਰ ਦੇਣੇ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ ਨਹੀਂ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਠਾ ਕਰ ਦੋ ਮੈਂ ਡਾਲ ਦੇਣੇ, ਤੇਰੀ ਅੱਖੋਂ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਗਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਤਾਂ ਯਕੀਨ ਆਏਗਾ ਨਾ, ਅਬ ਯਕੀਨ ਕਰੇ। ਇਹ ਥਾ ਉਹ ਫਰਕ ਜੋ ਮੇਰੇ ਔਰ ਆਪ ਮੇਂ ਔਰ ਸਿਹਾਬਾ ਮੇਂ, ਆਇਤੇ ਯਹੀ ਥੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਕਾਫਿਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੁਨਾਫਿਕ ਹੈ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਕੇ ਨਬੀ ਕਾ ਬੇਟਾ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਉਨਕਾ ਵੀ ਨਾਮ ਥਾ, ਬਾਪ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕਰ, ਕਿ ਤੂੰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਮੈਂ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰਦਾ, ਮੈਨੇ ਤੇਰੀ ਗਰਦਨ ਉਡਾ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਕੋ ਪਤਾ ਚਲਾ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਕੋ ਸਮਝਾਇਆ, ਉਹ ਲੋਕ ਕਿਆ ਕਹੇਗੇ, ਲੋਕ ਕਿਆ ਕਹੇਗੇ, ਤੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾ, ਯਾਨੀ ਇਮਾਨ ਥਾ ਅੰਦਰ। ਅਬ ਇਹ ਜੋ ਅਬੂ ਲਾਹਬ ਕੀ ਔਲਾਦ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈ ਤੋ ਕਿਆ ਇਹ ਅਬੂ ਜਾਹਲ ਕੀ ਔਲਾਦ ਜੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈ, ਆਪਣੇ ਬਾਪੋ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਇਹ ਆਇਤੇ ਹਦੀਸੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੇ, ਜੋ ਇਨਕੋ ਦੋਸ਼ੀ ਕਰਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੇ, ਕਿ ਆਪ ਉਹ ਇਨ ਆਯਤੋਂ ਕੇ ਬਗੈਰ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਮਾਨਤੇ ਥੇ, ਸਭ ਕੁਛ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਥੇ ਮਾਨਤੇ ਥੇ, ਯੇ ਥਾ ਵੋ ਖਰਾ ਇਮਾਨ, ਜਬ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਪਰ ਇਮਾਨ ਲਾਏ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੇਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਬਾਹਰ ਮੇਂ ਜਾਏ ਵੋ ਮੇਰਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਇਮਾਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਔਰ ਹਮ ਤੋ ਪੂਰੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਪਰਲੇ ਦਰਜੇ ਕਾ ਸੂਦ ਖੋਰ ਹੋ, ਪਰਲੇ ਦਰਜੇ ਕਾ ਦੋ ਨੰਬਰ ਕਾ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਹੋ, ਪਰਲੇ ਦਰਜੇ ਕਾ ਫਲਾਂ ਜੋ ਹੈ ਰਿਸ਼ਵਤ ਖੋਰ ਹੋ, ਮੁਝੇ ਵੋ ਦੁਲਹਾ ਬੇਟਾ ਬੇਟੀ ਕੇ ਲਈ ਦਮਾਦ ਚਾਹੀਏ। ਮਿਆਰ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਹਾਏ ਦੁਨੀਆ ਹਾਏ ਦੁਨੀਆ, ਇਹ ਮਿਲ ਜਾਏ ਵੋ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਔਰ ਦੀਨ ਕੋ ਬੁਨਿਆਦ ਬਣਾਓ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਆ ਹੈ, ਜੋ ਸਿਹਾਬਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਝੇ ਨਹੀਂ ਐਸੇ ਮਿਲੇਂਗੇ ਕਿ ਜੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਜਹਾਂ ਆ ਕੇ ਡੋਲ ਜਾਏ। ਔਰ ਨਤੀਜਾ ਫਿਰ ਕਿਆ ਨਿਕਲਾ, ਉਲਾਇਕਾ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾਹ, ਲੰਬੀ ਆਇਤ ਹੈ, ਐਂਡ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ, ਇਹ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜਮਾਤ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜਮਾਤ ਮੈਂ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ, ਹਿਜ਼ਬੁ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੀ ਜਮਾਤ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਗੀ, ਉਹ ਦੋ ਕਾ ਇੰਦਨ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜਮਾਤ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਪਿਆਰੇ ਬੰਦੋਂ ਕੇ ਸਾਥ, ਨਬੀਓਂ ਕੇ ਸਾਥ, ਸਦੀਕੋਂ ਕੇ ਸਾਥ, ਸ਼ਹੀਦੋਂ ਕੇ ਸਾਥ, ਵਲੀਓਂ ਕੇ ਸਾਥ, ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਜੰਨਤੋਂ ਕੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਗੇ। ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਕੀ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ, ਉਲਾਇਕਾ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾਹ, ਇਹ ਇਤਨੀ ਆਇਤੇ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਦੇਖ ਲੇ ਕਿ ਇਨਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਹਮ ਕਿਆ ਸੋਚਦੇ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਰਫ ਤੋਂ ਇਹ ਵੋ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਅਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਬਿਆਨ ਹੋਏ। ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਇਸੇ ਹਟ ਕਰ ਵੀ ਸਿਹਾਬਾ ਕੀ ਸ਼ਾਨੇ ਹੈ, ਮਸਲਨ ਇਨ ਮੇਂ ਸੇ ਕੁਛ ਅਸਾਬਕੂਨ ਅਲਅਵਲੂਨ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਨ ਲਾਣੇ ਵਾਲੇ, ਵੋ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਆ ਗਏ ਹੀ ਆ ਗਏ ਹੈ, ਇਮਾਨ ਲਾਣੇ ਮੇਂ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਜਨਤੋਂ ਮੇਂ ਵੀ ਵੋ ਆ ਗਏ ਹੋਂਗੇ। ਕੁਛ ਉਨਮੇਂ ਸੇ ਬਿਨਲ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਵਲਨਸਾਰ, ਕੋ ਹਿਜਰਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਹਬਸ਼ਾ ਕੀ ਤਰਫ, ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਹਿਜਰਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਮਦੀਨੇ ਕੀ ਤਰਫ, ਵਲਨਸਾਰ ਕੁਛ ਮਦੀਨੇ ਮੇਂ ਬੈਠ ਕਰ ਮੁਹਾਜਰੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀਓਂ ਤੱਕ, ਬਈ ਦੋ ਹੈ ਜੋ ਰੱਖਣੀਆਂ ਰੱਖ ਲਏ, ਯੇ ਬਾਗ ਹੈ ਜੋ ਰੱਖਣਾ ਰੱਖ ਲਏ, ਯੇ ਘਰ ਹੈ ਜੋ ਜਿਤਨਾ ਰੱਖਣਾ ਰੱਖ ਲਏ, ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣੇ ਵਾਲੇ ਵੋ ਅਨਸਾਰ ਵੀ ਥੇ। ਕੁਛ ਇਸ ਕਿਸਮ ਕੇ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ ਥੇ, ਕੋਈ ਬਦਰ ਮੇਂ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ, ਬਦਰ ਕੀ ਲੜਾਈ ਮੇਂ ਜਿਨ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ
حدیث میں آتا ہے جا جبرائیل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جبرائیل نبی علیہ السلام کے پاس آئے، فقالا، اور کہا، ما تعبدون اہل بدر فیکم، یہ اہل بدر کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے، کیا تم ان کو سمجھتے ہو، کیا خیال کرتے ہو؟ قال من افضل المسلمین، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسلمانوں میں افضل ترین مومن جو ہے وہ بدری ہے۔ ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا، دوسری میں فرمایا لعل اللہ تعالیٰ علی اہل بدر، اللہ تعالیٰ نے بدریوں پر دیکھا ہے، دیکھ کر فقال، فرمایا کیا فرمایا، اے ولو ما شئتم قد غفرت لكم، او بدریوں جا جو مرضی کرو میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ یہ کسی کو سرٹیفکیٹ ملا؟ یہ بدر والوں کو ہی ملا جنہوں نے جان مال نبی علیہ السلام کے ساتھ پیش کر دی۔ پھر کچھ ان میں سے بیعت رضوان والے جن کے بارے میں فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لا يدخل النار من باع تحت الشجرة، جس نے نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر درخت کے نیچے بیعت کیا نا وہ دوزخ میں نہیں جائے گا۔ بیعت رضوان والے دوزخی نہیں ہیں۔ یہ شان بیان کر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ کچھ اشرف و اشرا کا شرف رکھتے ہیں، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، دس صحابہ کے نام لے کر نبی اللہ کا یہ سارے جنتی ہیں، کچھ یہ شرف رکھتے ہیں۔ کچھ جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتا دیا، خوشخبری دے دی کہ تو شہید ہوگا، شہادت کی خوشخبری ان کو نبی علیہ السلام کی طرف سے مل گئی۔ اب یہ کچھ لوگ ہیں جن کے ایک فضیلت ہے، کسی کی دو ہیں، کسی کی تین ہیں، لیکن ایک ذات ایسی ہے جس کی ساری فضیلتیں ہیں، اور وہ ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ۔ وہ سابقون الاولون میں سے بھی ہیں، وہ مہاجر بھی ہیں، وہ بدری بھی ہیں، وہ بیعت رضوان والے بھی ہیں، وہ یہ اپنا عشرہ مبشرہ میں سے بھی ہیں۔ یعنی جتنی فضیلتیں الگ الگ بیان کی ہیں نا مختلف گروہوں کی، وہ ساری کی ساری حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدر میں۔ یہ نصیب نصیب کی بات ہے کہ سارے لوگ ایمان لانے کے لیے خود نبی علیہ السلام کے پاس چل کر آئے، وہ سارے کے سارے مرید رسول ہیں، اور حضرت عمر واحد ہستی ہیں جو مراد رسول ہیں، کہ اللہ کے نبی خود دعا کر رہے ہیں اللہ سے، یا اللہ، اللہم اعز الاسلام بحب حاضر رجلین، یہ جو دو بندے ہیں نا ان میں سے جو تجھے زیادہ پیارا ہے اس کے ساتھ اسلام کو عزت بخش۔ قال وقال بے ابی جہل او بے عمر بن الخطاب، ابو جہل اور عمر بن خطاب، یہ دو نام لیے نبی علیہ السلام نے اور ساتھ دعا کیا کی کہ ان دونوں میں سے جو تجھے زیادہ پیارا ہے نا اس کے ساتھ اسلام کو عزت بخش۔ قال وقال احبهما الیہ عمر، اور اللہ کی طرف ان دونوں میں سے جو زیادہ پیارا تھا وہ حضرت عمر تھے، اور حضرت عمر ہی ایمان لائے، ابو جہل ایمان نہیں لایا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کے نتیجے میں حضرت عمر جو ہیں وہ ایمان لاتے ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کے بعد حضرت عمر کا مقام کیا بن گیا؟ مراد رسول، باقی سارے سے اب ہیں مرید رسول، آ کر ایمان لاتے ہیں۔ نبی علیہ السلام ان کو لیے دعا کر کے ان کو ایمان کی طرف اللہ کی توفیق سے لاتے ہیں۔ تو یہ ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی یہ شان مختلف حوالے سے آپ کے سامنے آتی ہی رہتی ہے۔ مثلا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لو کان بعدی نبی، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا نا، لکان عمر، تو حضرت عمر بن خطاب ہی ہوتے نبی، میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا۔ اب نبی دنیا میں اپنے دور کا سب سے افضل انسان ہوتا ہے، اس سے بڑھ کر نہ حسن میں، نہ جمال میں، نہ فہم و فراست میں، نہ عقل میں، نہ دنائی میں، کوئی اس کے برابر ہم پلہ نہیں ہوتا۔ تو بعد والے جتنے بھی ہیں ان میں سے اگر کوئی اس درجے کا ہوتا تو حضرت عمر ہونے تھے۔ ان سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے۔ اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جو اتنا درجہ مقام مرتبہ ہے نا، اس میں ایک بات آپ کے سامنے عرض کر دی کہ جب ایمان لائے
اور پھر حجرِ اسود کو مخاطب کر کے کہا کہ انک حاضر اللہ تنفع ولا تضر. ایمان یہ تھا کہ اللہ کے بعد توحید موحد بننے کے بعد یہ جی تھا جی کہنے ہیں تسی کرنی والے جی فلانا ٹھیک ہے یہ ساری باتیں چھوڑ دیں, ایک اللہ کا جو مقام ہے وہ اللہ کے لیے رکھیں, عزت سب کی کریں. بے ادبی کا اسلام میں کوئی سبق نہیں ہے, لیکن ادب کے نام پر اللہ کا مقام کسی کو دینا یہ بھی نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. نہ کوئی دادا, نہ غوث, نہ گنج بخش, نہ یہ نہ وہ, صرف اور صرف یہ ساری شانیں اللہ کی ہیں. یہ تھا وہ کھرا عقیدہ, کھرا ایمان, جس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے یہ شان دی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ پتہ کیا ہے, یہ جو ہمارا مسلمانوں کا کیلنڈر شروع ہوا ہے, انتہائی معذرت کے ساتھ انتہائی ہم میں سے اکثریت کو یہی نہیں پتہ کہ ہمارا کیلنڈر کہاں سے شروع ہوتا ہے. حج کا مہینہ گزر چکا ہے, آج محرم کی 5 تاریخ ہے, تو یکم محرم سے مسلمانوں کا کیلنڈر شروع ہوتا ہے. جس طرح یکم جنوری آپ ہیپی نیو ایئر رات کو مناتے ہیں نا کہ نیا سال شروع ہونے والا ہے, تو مسلمانوں کا نیا سال جو ہے وہ یکم محرم سے شروع ہوتا ہے. یہ کیلنڈر جو ہے ہجرت ہجری والا, یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے مشورے سے بنایا تھا, اور اس کی یکم تاریخ کو جہاں ہمارے لیے نیا سال شروع ہو رہا ہوتا ہے نا, وہاں ہمارے لیے انتہائی دکھ کی بات جو ہے نا وہ بھی سامنے آتی ہے. اور وہ کیا ہے کہ یکم محرم کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شہادت پائی تھی. لیکن جس دین کے ہم ماننے والے ہیں نا, اس دین میں کوئی ایک اکیلی شہادت نہیں. پچھلے حج کے مہینے کے 18 تاریخ کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے تھے, آگے یکم محرم کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے, آگے 10 محرم آ رہا جس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوتے ہیں. ایک سے بڑھ کر ایک شہادت جو ہے وہ دکھ دینے والی ہے, اور اتنا دکھ دینے والی ہے, اس دکھ پر آپ صرف نہیں, قیامت تک آنے والے سارے مسلمان صرف پانی والے آنسو نہیں, خون کے آنسو بہاتے رہیں, خون کے آنسو بہا بہا کر زمین کو سرخ کر دیں, پھر بھی تلافی نہیں ہوگی, تلافی نہیں ہوگی. وہ ہستیاں آئیں گی نہیں, وہ ہستیاں دوبارہ نہیں آئیں گی جو مسلمانوں نے اس طرح ان کو شہید کر کے اور ان کو جو ہے نا وہ شہادت کے مرتبے پر پہنچا دیا. یہ اللہ کی حکمتیں ہیں, یہ ساری باتیں ہیں. لیکن بہرحال معاملہ کیا ہے کہ ہمارے لیے یہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ ہے, اس کے حوالے سے بھی یہ ساری چیزیں ذہن میں رہنی چاہیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ شہید ہوتے ہیں اور ایمان لا چکے تھے. ایمان لانے کے بعد نبی علیہ السلام کی بشارتوں کے حقدار یہ ٹھہرے تھے. حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد خلیفہ یہ بنے, اور خلیفہ بننے سے پہلے السابقون الاولون میں شامل, مہاجرین میں شامل, غزوہ بدر, احد, خندق, حدیبیہ, خیبر, فتح مکہ, غزوہ حنین, غزوہ تبوک, سب میں یہ شامل ہوتے ہیں. اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق کے بعد 13 ہجری کو یہ خلیفہ بنتے ہیں, اور 13 ہجری سے 24 ہجری تک یہ 10.5 سال کا تقریباً عرصہ ہے جو انہوں نے خلافت کی ہے, اور اس خلافت میں عراق, مصر, لیبیا, شام, ایران, خراسان, آناتولیہ, جنوبی آرمینیا, سجستان سب فتح کر کے اسلامی مملکت کے اندر ان کو شامل کیا, اور جو ان کی خلافت تھی 22 لاکھ مربع میل تک پھیل گئی. 10 لاکھ مربع میل کی اسلامی خلافت نبی علیہ السلام چھوڑ کر گئے تھے مدینہ میں, اور اس کو حضرت ابوبکر صدیق نے بڑھایا, اس کے بعد انہوں نے بڑھایا, پھر آ گئے عثمان نے 35 لاکھ تک چلی گئی, پھر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں 65 لاکھ مربع میل تک مسلمانوں کی حکومت جو ہے وہ پھیل گئی تھی. اور ایک طرف یہ اتنے کامیاب خلیفہ تھے, دوسری طرف ان سے 1630 احادیث بھی مروی ہیں, اور ان میں سے 170 جو ہیں وہ بخاری مسلم ہیں جن کو متفق علیہ کہتے ہیں. حدیث کی دنیا میں اعلیٰ ترین جو حدیث ہوتی ہے وہ متفق علیہ ہوتی ہے, اور 170 حدیثیں جو ہیں وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان ہوئی ہیں. تو ان کو ایک وہ بدبخت تھا ابو لولو فیروز نامی مجوسی, اس نے فجر کی نماز میں حملہ کر کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو زخمی کر دیا. اس دن تھی 26 تاریخ حج کے مہینے کی, پچھلا مہینہ جو ہے, تو 26 کو زخمی ہوئے اور یکم کو اللہ کو پیارے ہو گئے, شہید ہو گئے, اور شہید ہو کر اپنے جو ساتھی تھے ان کے ساتھ ہی جا ملے. دنیا میں آپ کے ساتھی کون تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں آپ کے سب سے بڑے ساتھی کون تھے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو انہی کے ساتھ تیسری قبر جو ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے.
اب یہ دین ہمارا جو ہے نا یہ شہداء کی شہادتوں سے بھرا پڑا ہے. اب شہیدوں کا اللہ نے درجہ کیا دیا, دکھ تو بہت ہوتا ہے, کمر ٹوٹ جاتی ہے بندے کی, اپنا کو عزیز ہو اور پھر اتنے متبرک اور اتنی بلند ہستیاں ہوں, کتنا دکھ ہوتا ہے, کتنا دکھ ہوتا ہے. لیکن ایک چیز جو ہمیں سہارا دیتی ہے وہ کیا ہے, بلا آتا صبر اللہ جینا پوتل و فیس بین اللہ بلا ربون فرح ہی نہ بما آتا اللہ فضل, کہ یہ جو اللہ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں نا, یہ جو کچھ اللہ نے ان کو دیا اس پر بڑے ہی خوش ہیں, بڑے ہی خوش ہیں. پچھلوں کو دعوت دے رہے ہیں آ جاؤ یہ بڑی خیر والی جگہ ہے آؤ ادھر, یعنی وہ ان کو دکھ نہیں, وہ پریشان نہیں. جب وہ خوش ہیں اپنی شہادت پر تو پھر ان کے لیے یہی اپنے ذہن میں بھی خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ نے ان کو بڑے اعلیٰ مقامات پر پہنچا دیا ہے. اور کرنا کیا ہے, اب ہم نے سب سے پہلا معاملہ جو بھی مومن دنیا سے گئے ہیں صحابہ سے لے کر آج تک جو ایمان والے ان کے لیے دعا کرتے رہا کر, ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان, یا اللہ ہمیں بخش دینا, ہمارے اندر بہت کمی ہیں, بہت کوتاہیاں ہیں, بہت غلطیاں ہیں, یا اللہ تو بخشنا ہمارا بخش دینا. ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان, ایمان کے ساتھ جو گئے ہیں نا ہم سے پہلے جتنے بھی ہیں سب کو معاف کر, بخشنے والا اللہ ہے. ہم کیوں کہیں کہ اس کو معاف کر دے اس کو نہ کر, کیوں نہ تیرے میرے باپ کی جنت ہے نہ تو میں نے یہ فیصلہ کرنا, میرا اللہ فیصلہ کرنے والا ہے. اس لیے اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے, کھلی دعا کیا کرے, ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان, یا اللہ جو ایمان کے ساتھ گئے ہیں ان سب کو معاف کر دینا. یہ دعا کب نکلے گی دل سے, جب ان کے بارے میں ہمارے دل میل سے پاک ہوں گے, اپنے دلوں کو میل سے پاک کریں ان کی شان میں اور ان کے لیے دعا کیا کریں. درمیان میں جتنے آ رہے ہیں سب کے لیے دعا, ایک کام یہ ہمارا کرنے والا ہے. دوسرا ان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ایک بات کی ہے کہ صحابہ کے ایمان کو اللہ نے معیار قرار دے دیا کہ بعد میں جتنے قیامت تک آنے والے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِمَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, یہ بعد میں جتنے بھی آ رہے ہیں مومن اگر تمہارے جیسا ایمان لائیں گے تو ہدایت والے ہوں. اپنے ایمان کو پرکھنا ہے کہ میرا ایمان صحیح ہے یا غلط ہے, ناقص ہے یا دھورا ہے, بہتر ہے, خیر والا ہے, نجات والا ہے. تو ایک ہی معیار قرآن نے بیان کیا, سنارے کے بعد جو کسوٹی ہوتی ہے نا سارے جہان کے پتھر وہ تلاش کر کرے, وہ نہیں, وہ ایک خاص ہی ہوتی ہے. اللہ نے خاص سٹینڈرڈ معیار بنا دیا, وہ کیا ہے کہ صحابہ کے ایمان کو دیکھا کریں, اس پر اپنے ایمان کو پرکھا کریں کہ یہاں کیا تھا, یہاں کیا تھا, یہاں کیا تھا, اب میں یہاں کیا کر رہا ہوں. اگر ان جیسا رویہ ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں. تو یہ ہمارے لیے دوسرا معاملہ ہے, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحابہ کے حوالے سے جو قرآن نے جو ان کی شان مقام مرتبہ بیان کیا ہے اس کو پڑھنے, اس کو سمجھنے, اپنی اولادوں کو پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے, وہ ایمان اپنے دلوں میں جگہ دے, اللہ تعالی ہمارے دلوں کے اندر وہی ایمان پکا کر دے جو اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اب ابو بکر امی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو مدینہ میں آپ نے دیکھا کہ یہودی جو ہے نا 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں. تو آپ نے پوچھا بھی کیا معاملہ ہے, کیوں یہ روزہ رکھتے ہیں؟ تو بتایا گیا کہ یہودی اس خوشی میں رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے 10 محرم کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دلائی تھی, تو یہ اس خوشی میں روزہ رکھتے ہیں. نبی علیہ السلام نے کہا موسیٰ تو ہمارا زیادہ ان کی نسبت, ہمارا نبیوں والی لڑی والا تعلق ہے, ہمارے زیادہ ہے موسیٰ علیہ السلام, تو یہ ہم بھی روزہ رکھتے ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ روزہ رکھنا, واس نے کہا کہ جی اگر یہ تو ان کی مشابت ہو جائے, نما اگلے سال زندہ رہے تو انشاءاللہ دوسرا بھی رکھیں گے, لیکن وہ موقع ہی نہ آیا. تو بہرحال یہ 10 محرم کا روزہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے, مسنون ہے.
اور مسلم شریف کی روایت کے مطابق فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انی احتسب علی اللہ ان یکفر سنۃ الذی قبلہ، کہ یہ دس محرم کا دس تاریخ کا جو روزہ ہے نا، انشاءاللہ یہ اکیلا ایک روزہ پچھلے سارے سال کے گناہوں کی معافی کا سامان بن جائے گا۔ یہ چیز نبی علیہ السلام سے ثابت ہے، یہ مسنون ہے، جو ثابت ہو جو مسنون ہو اس کو کرنے کی اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے۔ اللہ ہماری مدد فرمائے، اللہ ہمیں خیر اور نیکی کے کاموں پر رکھے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔